अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हमारी गुफ्तगू एक बहुत ही सेंसिटिव और बहुत ही अहम टॉपिक पर है। हमारे नौजवानों में एक बड़ी ही गंदी और बुरी आदत आज के दौर में ख़ास तौर से पाई जाती है। ख़ास तौर से वो लड़के जिनकी शादी अभी नहीं हुई है या वो शादीशुदा लोग जो अपनी फैमिली से दूर रहते हैं, उनके अंदर ये कभी आदत आम तौर से पाई जाती है। इसको उर्दू में मुश्तज़नी कहते हैं, अंग्रेज़ी में मास्टरबेशन कहते हैं, हिंदी में हस्त मैथुन कहते हैं, अरबी में इसको अल इस्तिमना बिल-यद, अपने हाथों से अपनी मनी को खारिज करना। ये जो कभी आदत है, ये जो गंदी आदत है, आज बहुत सारे नौजवानों के अंदर ये चीज़ आम है। और फ़िल्मों की वजह से, ब्लू फ़िल्मों की वजह से, वेब सीरीज़ की वजह से, गंदी चीज़ों की वजह से इस चीज़ के आज बहुत सारे नौजवान इसके आदी हो गए हैं और अपनी जान पर, अपने नफ्स पर, अपनी सेहत पर वो जुल्म कर रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये जो मास्टरबेशन है, ये जो मुश्तज़नी की जो ये आदत है, ये शरई एतबार से क्या जायज़ है, और अगर ये जायज़ नहीं है तो इससे छुटकारा कैसे पाया जाए। तो सबसे पहली बात याद रखें कि ये जायज़ नहीं है, हराम है। मुश्तज़नी करना, मास्टरबेशन करना हराम है। इसके हराम होने की दलील क्या है? अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के 18वें पारे में सूरह मोमिनून की आयत नंबर 4, 5 और 6 तीन आयतों में फरमाया, वल्लज़ीन हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून। कामयाब वो लोग हैं जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं, इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम, सिवाय अपनी बीवियों के और अपनी लौंडियों के, फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन, उनके ऊपर कोई मलामत नहीं है। फ़मन इब्तगा वराअ ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल आदून, इनके अलावा जो कोई और रास्ता अपनाने की कोशिश करेगा, फ़उलाइका हुमुल आदून, वो लोग हद से तजावुज़ करने वाले हैं। इमाम शाफ़ई रहमतुल्लाह अलैह ने इसी आयत से इस्तिदलाल किया है कि हाथ से अपने मनी खारिज करना, अपने हाथ से अपनी शहवत पूरी करना, ये हराम है। इमाम शाफ़ई कहते हैं अपनी किताब अल-उम के अंदर कि फ़ला यहिल्लुल अमलु बिज़्ज़कर, अपनी शर्मगाह के साथ कोई और काम करना, इल्ला फ़ी ज़ौजह औ फ़ी मिल्किल यमीन, बीवी और लौंडी के अलावा कोई और हरकत करना ये जायज़ नहीं है। फ़ला यहिल्लुल इस्तिमना, लिहाजा इस्तिमना करना, मुश्तज़नी करना ये जायज़ नहीं है। अल्लाह ताला ने सूरह नूर की आयत नंबर 33 में फ़रमाया, वलयस्तअफ़िफ़िल लज़ीना ला यजिदूना निकाहन हत्ता युग़नियहुमुल्लाहु मिन फ़ज़्लि, जो लोग निकाह की ताकत नहीं रखते उन्हें चाहिए कि वो पाक दामनी इख्तियार करें, यहाँ तक कि अल्लाह ताला अपने फ़ज़ल से उनको बेनियाज़ कर दे, मालदार कर दे। यहाँ अल्लाह ताला ने पाक दामनी का हुक्म दिया है, जिसका तकाज़ा है कि कोई ऐसा काम, शादी जिसकी नहीं हुई है, जो शादी के अभी इस्तिताअत नहीं रखता है, वो कोई ऐसा काम न करे जो गलत हो, या पाक दामनी का मतलब ये हुआ है कोई और काम निकाह के अलावा और नहीं कर सकता हो। दूसरी दलील इस सिलसिले में सही बुखारी की 5066 नंबर की हदीस है। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि हम लोग अल्लाह के नबी के साथ चंद नौजवान रहते थे, ला नजिदु शैआ, हमारे पास शादी के लायक हालात नहीं थे। फ़क़ाल लना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम लोगों से फ़रमाया, या माशर शबाब, ए नौजवानों, मन इस्तताअल बाअ फ़लयतज़व्वज, तुम में से जो शादी की ताकत रखता हो वो शादी करे। फ़इन्नहु अग़ज़्ज़ु लिलबसर व अहसनु लिलफ़र्ज, इसलिए कि शादी जो है, निकाह, ये इंसान की आँखों को झुका देता है और इंसान की शर्मगाह की हिफाजत करता है। वमन लम यस्तति फ़अलैहि बिस्सौम, और जो निकाह की ताकत नहीं रखता है, फ़अलैहि बिस्सौम, उसे चाहिए कि वो रोज़ा रखे। फ़इन्नहु लहु विजा, रोज़ा उसके लिए बुराई से बचने की एक ढाल है। ये सही बुखारी की 5066 नंबर की हदीस है। तो यहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़ा यानी निकाह की ताकत न रखने पर, जिसके पास निकाह का सामान, निकाह करने के लायक माल ना हो, बीवी की ज़िम्मेदारी उठाने के लायक अभी फाइनेंशियल वो मजबूत नहीं है, उसको आपने रोज़ा का हुक्म दिया है। यानी निकाह का, जब तक निकाह की ताकत ना हो, उसका अल्टरनेट आपने रोज़ा बताया है। अगर अपने हाथ से मनी खारिज करना जायज़ होता तो वो तो आसान काम था और इंसान का नफ्स उसकी तरफ माइल भी होता। रोज़ा में तो मशक्क़त है, परेशानी है, तो एक आसान चीज़ छोड़ करके जो जायज़ होती, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरी चीज़ जो मुश्किल और परेशानी वाली चीज़ है उसकी तरफ रहनुमाई न करते। लिहाजा इस हदीस से भी मालूम हुआ कि इस्तिमना करना ये जायज़ नहीं है, शरीयत के अंदर हराम है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अब एक बहुत बड़ा सवाल ये है कि हमारे वो नौजवान जो इसके आदी हैं, जिनको ये बुरी आदत लग चुकी है, वो इससे छुटकारा कैसे पाएँ। तो आइए चंद अहम बातें इस सिलसिले में आपके सामने रखना चाहता हूँ। सबसे पहली चीज़ हमें ये अपने जहन में बिठाना चाहिए कि ये जो अमल है
یہ غلط ہے، یہ اللہ کو ناراض کرنے والا عمل ہے۔ ایک مسلمان ہونے کے ناطے، ایک مومن ہونے کے ناطے ہمارا نفس جب بھی ہمیں اس گناہ کی طرف لے کے جانا چاہے، ہمیں اپنے دماغ میں، اپنے دل میں یہ بات لانی چاہیے کہ نہیں، یہ حرام ہے، اللہ کو ناراض کرنے والا کام ہے، اللہ کی ناراضگی ہم کیوں مول لیں، یہ پہلا اپنے دماغ میں بٹھا لیجئے۔ دوسری چیز جو سب سے بنیادی چیز ہے وہ یہ کہ ہم جتنا جلدی ممکن ہو نکاح کر لیں۔ نکاح کا کوئی الٹرنیٹ نہیں ہے۔ اگر آپ کی عمر نکاح کے لائق ہو گئی ہے، آپ جتنا جلدی ممکن ہو نکاح کر لیں۔ اللہ کے نبی کی وصیت بھی یہی ہے کہ جو نکاح کی طاقت رکھتا ہے فلیتزوج، وہ نکاح کر لے۔ آنکھوں اور شرمگاہ کی حفاظت نکاحی کے ذریعے ہو سکتی ہے۔ تیسری چیز یہ ہے کہ ہم اگر اس بری عادت میں مبتلا ہیں تو ہم اپنے آپ کو ایسی چیزوں میں، ایسی ایکٹیویٹیز میں انوالو رکھیں جو ہمارے حق میں مفید ہیں، چاہے وہ دینی ایکٹیویٹیز ہوں، چاہے وہ دنیاوی ایکٹیویٹیز ہوں۔ اس حرام کام سے بچنے کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم فری نہ رہیں، فالتو نہ رہیں، بیکار نہ رہیں، ہم اپنے آپ کو بزی رکھیں۔ اسی طریقے سے اپنی آنکھوں کو پست رکھیں، اپنی آنکھوں کی حفاظت کریں۔ عریاں تصاویر، بلو فلمیں اور اسی طریقے سے غیر محرم عورتوں کو دیکھنا، یہ سب تمام چیزیں جو ہے اس چیز کی طرف لے کر کے جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ نور کے اندر فرمایا کہ قُل لِّلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ، اے نبی آپ مومن مردوں سے کہہ دیں اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں، وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ شرمگاہ کی حفاظت کا راستہ آنکھوں کی حفاظت کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لَا تُتْبِعِ النَّظْرَةَ النَّظْرَةَ، ایک اچانک اگر نظر پڑ جائے کسی عورت کے اوپر تو دوسری نظر مت ڈالو۔ یہ ترمذی کی 2777 2777 نمبر کی صحیح روایت ہے۔ اپنے آپ کو عبادتوں میں انوالو رکھیں، نماز کی پابندی کریں، قرآن کی تلاوت میں لگے رہیں، دینی علوم حاصل کرنے میں لگے رہیں، اپنے آپ کو عبادتوں میں بزی رکھیں۔ اور یہ بھی یاد رکھیں جب آپ کا نفس آپ کو اس گناہ کی طرف مائل کرنے کی کوشش کرے، آپ غور کریں کہ اس عادت کے جو لوگ شکار ہیں، کتنے لوگوں کی زندگیاں تباہ ہیں، کتنے لوگ اپنے بدن کو، اپنے آپ کو اتنا خراب کر چکے ہیں، وہ شادی کے لائق نہیں، وہ بیوی کا حق ادا کرنے کے لائق نہیں۔ اور باڈی کے اعتبار سے فزیکلی بھی یہ چیز نقصان دہ ہے، اور مینٹلی یا سائیکولوجیکلی، نفسیاتی طور پر بھی یہ چیز انسان کو بہت ہی تباہ اور برباد کرنے والی۔ جو لوگ اس کے عادی ہو جاتے ہیں انہیں پھر جائز طریقے سے بھی اپنی خواہشات پوری کرنے کا جی نہیں چاہتا، ان کو اسی میں مزہ آتا ہے۔ محترم ناظرین، جھوٹی تسلیاں دے کر کے اپنے دل کو مطمئن نہ کریں کہ بھائی میں یہ کام کرتا ہوں اس لیے کہ میں، ورنہ مجھے ڈر ہے کہ میں زنا کر لوں گا، زنا سے بچنے کے لیے میں یہ کام کرتا ہوں۔ یہ تمام بہانے مت کیجیے اللہ کے واسطے۔ ایک حرام کام دوسرے حرام کام سے بچنے کا بہانہ نہیں بن سکتا ہے، اس کا ایکسکیوز مت دیجیے، اپنے آپ کو جھوٹی تسلی مت دیجیے۔ اللہ کے آپ کو جواب دینا پڑے گا، اللہ کے آپ کی پکڑ ہوگی۔ اپنی قوت ارادی کو مضبوط کریں، شیطان کے آگے سر تسلیم خم نہ کریں، شیطان کے آگے سرنڈر نہ کریں، تنہا رات گزارنے سے بچیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسند احمد کی صحیح روایت ہے، علامہ البانی نے صحیح الجامع کے اندر 6919 کے اندر صحیح قرار دیا ہے کہ تنہا رات گزارنے سے اللہ کے نبی نے منع کیا ہے۔ تنہائی بھی بہت ساری بیماریوں کی جڑ ہے۔ اور جو اللہ کے نبی نے جو علاج بتایا ہے، روزہ رکھنے کی کوشش کریں۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں، قسم کھا لیتے ہیں کہ ہاں، جب ان کو یہ احساس ہوتا ہے یہ کام غلط ہے، قسم کھا لیتے ہیں آئندہ یہ کام نہیں کریں گے، پھر بعد میں قسم توڑنا پڑتا ہے۔ تو قسم وغیرہ کے چکر میں مت پڑیے، جو نبی نے طریقہ بتایا ہے روزہ رکھیے، کم سے کم روزے کی حالت میں آپ اس گناہ سے بچے رہیں گے۔ اور سونے کے ٹائم آپ جو سونے کے آداب ہیں، داہنی کروٹ پہ لیٹنا اور آیت الکرسی پڑھ کر کے سونا، اور اسی طریقے سے جو بھی سونے کی دعائیں ہیں، جو اذکار ہیں وہ پڑھ کر کے سونا، اور باوضو ہو کر کے سونا، انشاءاللہ اگر یہ تمام کام آپ کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھے گا۔ معزز ناظرین، پاک دامنی اختیار کریں۔ یہ کام پاک دامنی کے خلاف ہے، یہ فحش کام ہے، غلط کام ہے۔ پاک دامنی اختیار کریں۔ جب آپ پاک دامنی کے لیے اپنے آپ کو پریپیئر کریں گے تب اللہ تعالیٰ آپ کو پاک دامن بنائے گا۔ صحیح بخاری کی 1469 نمبر کے حدیث سے اللہ کے رسول نے فرمایا، من یستعفف یعفہ اللہ، جو پاک دامنی اختیار کرے گا اللہ اس کو پاک دامن بنا دے گا۔ ومن یتصبر یصبرہ اللہ، جو صبر کرنے کی کوشش کرے گا اللہ اس کو صبر دے دے گا۔ تو ہم پاک دامنی کی کوشش کریں گے، اپنے دامن کو بچانے کی کوشش کریں گے، تب اللہ تعالیٰ ہمیں پاک دامن بنائے گا۔ صرف کہنے سے نہیں، کوشش کرنے سے ہوگا۔ اور اگر آپ نے اس گناہ کا ارتکاب اب تک کیا ہے تو جتنا جلدی ایز سون ایز پاسبل اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں، معافی مانگیں، استغفار کریں۔ بہرحال آپ ایک عظیم ایک گناہ کبیرہ کا ارتکاب کر رہے ہیں، اور یہ بات یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہی آپ کو اس بیماری سے نجات دے سکتا ہے۔
اس برائی سے بچا سکتا ہے اللہ تعالیٰ ہی۔ اللہ سے گڑ گڑا کے دعا کریں، اللہ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے کہ آپ اس قبیح اور بری عادت سے نجات حاصل کر سکیں۔ اور آخری چیز یہ ہے معزز ناظرین کہ سنگت اور صحبت اور کمپنی کا بھی بہت اثر پڑتا ہے۔ آپ اگر ایسے لوگوں کی سنگت میں رہتے ہیں جن کے لیے تمام باتیں عام ہیں تو ڈر ہے اس بات کا کہ آپ بھی یہ کام کریں گے۔ آپ اچھے لوگوں کی، نیک لوگوں کی، صالح لوگوں کی صحبت اختیار کریں، نمازی لوگوں کے ساتھ رہیں، کیونکہ آپ جب نمازی کے ساتھ رہیں گے تو آپ بھی نماز کی پابندی کریں گے، اور جب آپ نماز کی پابندی کریں گے تو آٹومیٹک آپ اس کام سے بچیں گے، کیونکہ اس کام کو کرنے والا نمازوں سے بہرحال دور رہے گا، اس کے ساتھ پاکی ناپاکی کے مسائل رہیں گے۔ یہ چند اہم باتیں اس خطرناک کہہ سکتے ہیں برائی یا بیماری جو ہمارے نوجوانوں میں رائج ہے، اس کے تعلق سے اللہ سے دعا ہے رب العالمین ہم تمام لوگوں کو، بالخصوص ہمارے نوجوانوں کو رب العالمین اس چیز سے دور رہنے کی، اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو نوجوان بھائی ہمارے اس میں مبتلا ہیں اللہ تعالیٰ انہیں توبہ کرنے کی اور اس سے باز آنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔